بہترین لیڈیز فنکارہ خوبصورت ہلال بن مسلم. بھائی راشٹر والا گھاٹ کر رہا پھر برادری تھی نا ہمارے آپ قابل احترام دوست ہیں ہمارے بھائی ہیں آپ مہمان بھی ہیں میزبان بھی ہیں بہت شکریہ تھوڑا سٹیج خالی کر دیں آپ کی تشریف آوری ہماری حوصلہ افزائی بسم اللہ دنیا وچ میرے جیون دا اکو یار بہانا تو افسوس کے میری ذات کو لوں رندا سجن بیگانہ تو اج کل غیرا دی سازش دا میرا ڈھول نشانہ تو ہے جتے عمر فاروق نو سکھ مل دے او یار ٹھکانا تو کیوں زندہ باد دوستاں دی فرمائش ہے اج پتہ لگ دے اج پتہ لگ دے کون دی مہربانی تو زمیں اج پتہ لگ دے کون دی مہربانی پیار دی سیار دار